नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे पाक के सदक़े से हम दर्स हदीस की एक और नशिस्त में हाज़िर हैं। आज हम एक और हदीस किताब अल अदबुल मुफ़रद से हुकूक़ वालिदैन के और रिश्तेदारों के हवाले से बयान करेंगे। ये हदीस हज़रत कुलैब बिन मनफ़अ से मरवी है। वो कहते हैं कि क़ाल जद्दी, कि मेरे दादा ने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, मन अबर्रु, कि मैं किसके साथ जो है हुस्न सुलूक करूँ। क़ाला, तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मा का, तू अपनी वालदा के साथ हुस्न सुलूक कर, व आबा का, अपने वालिद के साथ हुस्न सुलूक कर, व उख्ता का, अपनी बहन के साथ हुस्न सुलूक कर, व अखा का, और अपने भाई के साथ हुस्न सुलूक कर, व मौला का लदी यली ज़ा का, और उनके अलावा जो आइज़ा व अकारिब हैं उनसे हुस्न सुलूक करो। हक़्क़ुन वाजिबुन, ये हक़ वाजिब है। व राहिमुन मौसूलतुन, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिश्तेदारी को निभाना और सिला रहमी करना ये लाजिम है। तो इस हदीस से जो है हमें जो एक बात समझ में आती है वो ये है कि जो रिश्ता इंसान के जितना करीब हो उस रिश्ते के साथ वैसे ही हुस्न सलूक करना चाहिए। इंसानी रिश्तों में सबसे बढ़कर जो रिश्ता होता है वो वालिदैन का रिश्ता होता है, वो माँ बाप का रिश्ता होता है। और माँ बाप के रिश्ते में भी पहला जो हक़ है वो माँ का है और उसके बाद बाप का है। और इस बात का हमने तज़किरा एक हदीस में पीछे किया था कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के लिए 3 मरतबा फरमाया कि सबसे ज़्यादा तेरे हुस्न सलूक की मुस्तहिक़ तेरी माँ है, माँ है, माँ है। और चौथी मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे अच्छे बर्ताव और हुस्न सलूक का मुस्तहिक़ तेरा वालिद है, बाप है। अब माँ बाप के बाद जो है जो रिश्ते हमारे करीब होते हैं और वालिदैन की निस्बत से होते हैं वो बहन भाइयों के रिश्ते होते हैं। और बहन भाइयों के अंदर भी हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहन को पहले ज़िक्र किया और भाई को बाद में ज़िक्र किया, क्योंकि बहनें जो हैं वो निस्बतन भाइयों के कमज़ोर होती हैं और वो ज़्यादा अपने मेके की तरफ जो है वो देखती हैं, अपने भाइयों की तरफ देखती हैं और उनसे अच्छे सलूक, अच्छे बर्ताव की वो तवक्को करती हैं। उससे उनकी हिम्मत बनती है, उनको हौसला मिलता है और इसके असरात उनके घर पर भी अच्छे पड़ते हैं। इसलिए भाइयों को चाहिए कि वो अपनी बहनों का सहारा बनें, उनकी मदद करें और उनकी अखलाक़ी सपोर्ट उनको जो है मुहैया करें। फिर भाई का जो है वो ज़िक्र फरमाया और उसके बाद फरमाया कि बाकी जो रिश्तेदार हैं उसके बाद जैसे जिस रिश्ते का हक़ ज़्यादा हो उसी तरीक़े से उनके साथ हुस्न सलूक किया जाना चाहिए। और ये हक़ कोई आम हक़ नहीं है, बल्कि आपसे इसमें फरमाया ये हक़ वाजिब है, यानी इन रिश्तों को निभाना, इनके साथ हुस्न सलूक करना, इनके साथ अच्छा बर्ताव करना ये वाजिब है। और फिर फरमाया कि वरहिमुन मौसूलतुन, और रिश्तेदारी को निभाना और सिला रहमी करना ये लाजिम है। तो इस हदीस से जो है हमें हुस्न सलूक की अहमियत और रिश्तों की अहमियत और रिश्तों का अदब और एहतराम इसका अंदाज़ा होता है कि दीन में ये जो रिश्ते हैं इनकी क्या अहमियत है। बाज़ औक़ात हम अपनी ज़िंदगी के अंदर इन रिश्तों को नज़रअंदाज कर रहे होते हैं और इनको ज़्यादा अहमियत नहीं देते। ये बात दुरुस्त नहीं है। हमें रिश्तों के अंदर जो है खुलूस, मोहब्बत पैदा करना चाहिए और जो अल्लाह ने आपको तौफ़ीक़ दी है उसके मुताबिक जो है आप अपने बहन भाइयों के साथ ताउन करें, तो अल्लाह ताला जो है इस चीज़ को पसंद फरमाता है। अब इसमें रिश्तों में सबसे बड़ी चीज़ जो होती है, एक दूसरी हदीस जो है इसी बाब के अंदर जो इमाम बुखारी लाए हैं, वो ये
کہ یہ ہماری بیسیکلی ذمہ داری ہے کہ ہاں جب ہم دنیا کے معاملات کے اندر جو ہے ایک تعاون کرتے ہیں اور اپنی سپورٹ مہیا کرتے ہیں تو ہم دین کے حوالے سے بھی اپنے جو بہن بھائی ہیں ان کو مدد کریں اور ان کو صحیح غلط کی تمیز جو ہے سکھائیں، اور یعنی کہ دعوت کا اور تبلیغ کا جو آغاز ہے وہ بیسیکلی ہم اپنے گھر سے کریں، کیونکہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اللہ تعالیٰ نے یہ وحی نازل فرمائی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ کہ اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو اللہ کا ڈر اور خوف جو ہے وہ سنائیں، تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے، قام نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، فنادا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا، یا بنی کعب بن لبئی انقذوا انفسکم من النار، اے بنی کعب بن لبئی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یا بنی عبد مناف انقذوا انفسکم من النار، تو آپ نے عبد مناف کو پکارا اور کہا کہ تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یا بنی ہاشم انقذوا انفسکم من النار، اے بنی ہاشم تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یا بنی عبد المطلب انقذوا انفسکم من النار، اے ابو عبد المطلب بنی عبد المطلب تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو خطاب فرمایا اور کہا، یا فاطمہ بنت محمد انقذی نفسک من النار، کہ اے میری بیٹی فاطمہ بنت محمد تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، فإنی لا املک لک من اللہ شیئا، کہ میں جو ہے کسی چیز پر قادر نہیں ہوں۔ اب یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی اور انکساری، اور ہر چیز کی نسبت جو ہے وہ اللہ کی طرف، کیونکہ ہر چیز اللہ کی ملکیت میں ہے اور ہر چیز کا اللہ مالک ہے۔ تو فرمایا کہ شیئا غیر ان لکم رحما، سوائے اس کے کہ میں جو ہے تمہارے ساتھ یہ ایک تعلق اور ایک رشتہ رکھتا ہوں، سأبلھا ببلالھا، تو میں اس رحم کو تر کرتا رہوں گا۔ یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد کو بھی فرمایا کہ تم بھی جو ہے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو مقصد یہ ہے کہ جس طرح قرآن میں بھی اللہ فرمایا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ تم اپنے جانوں کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو ہمارا جو ہے حسن سلوک جو اپنے والدین اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ہے، اس کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم دین کا جو پیغام ہے وہ اپنے گھر والوں میں عام کریں، اپنے گھر والوں سے اپنی تبلیغ اور دعوت کا آغاز کریں، کیونکہ سب سے زیادہ حقدار جو ہے ہمارے جو قرب و جوار میں رہنے والے ہیں، ہمارے جو اعزاء و قربا ہیں، ہمارے پیارے ہیں، وہ ہیں۔ اور چونکہ دیکھیں نا، اب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو یعنی کہ تاجدار کائنات ہیں اور اللہ کے محبوب نبی ہیں، تو جو قریبی عزیز رشتہ دار ہوتے ہیں وہ اس تعلق کو، اس رشتے کو فار گرانٹیڈ بھی لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم جو ہے قانون سے بالا تر ہیں، لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک رشتے کو پکارا اور کہا کہ تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یہاں تک کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بھی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے کوشش کرو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کیونکہ اللہ کے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ مکرم اور محترم وہ شخص ہے جو زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ اس لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا۔ تم سے پہلی قومیں اس لیے تباہ و برباد ہو گئیں کہ جب ان کے بڑے معزز اور شرفاء جو لوگ تھے وہ جرم کرتے تھے تو ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا، اور کمزور لوگ جرم کرتے تھے تو ان کو سزا دی جاتی تھی۔ تو یہ جو معاشرے کے اندر تفاوت ہوتا ہے، ناانصافی ہوتی ہے، اس سے معاشرے کا حسن ختم ہو جاتا ہے، معاشرے کا توازن ختم ہو جاتا ہے۔ تو اسلام جو ہے تعلیم یہ دیتا ہے کہ جو شخص بھی جو ہے اچھا ہے وہ اپنے عمل کی بنیاد پر ہے، اپنے تقوی کی بنیاد پر ہے، یہاں تک کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کو بھی جو ہے فرمایا کہ اپنے آپ کو جہنم سے کی آگ سے بچانے کے لیے کوشش کرو۔
نیک اعمال کرو، تقوی کی زندگی اختیار کرو، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو انشاءاللہ اس دنیا میں بھی کام آئیں گی اور آخرت میں بھی کام آئیں گی۔ تو والدین کو جو ہے اس سے میسج یہ ہے، پیغام یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیں، دین کی تبلیغ کریں، دین کی دعوت دیں، ان کو اچھے برے کی تمیز سکھائیں، اور ان کو جو ہے جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کریں، اور بچوں کے اندر آداب پیدا کریں، ان کو مینرز، ایٹیکیٹس جو ہے وہ سکھائیں، تاکہ وہ اپنے والدین کا، بڑوں کا، اساتذہ کا ادب کر سکیں، احترام کر سکیں، اور ان کی جو شخصیت ہے وہ ایک معتدل اور خوبصورت شخصیت بن سکے۔ اللہ تعالی ہم سب پر کرم فرمائے اور ہم سب کو دین متین کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔